वेलकम बैक फ्रॉम द ब्रेक। और ब्रेक पे जाने से पहले आप फवाद चौधरी और नवीद चौधरी की बातें सुन रहे थे। हसन निसार साहब भी हमारे साथ हैं। वेरी क्विकली, हल क्या हमारे पास? हल इसका देखें मुबशर, हल की तरफ तो साहब हम जा रहे हैं। हल ये है कि ठीक है, ये जो वाक़यात हो रहे हैं ये उसकी वजह से एक रुकावट आती है, इसकी वजह से मायूसी सी आती है, लेकिन हल का इसका ये है कि हम सब मायूसी सी इस लिहाज से कहूँगा। देखें बड़ी बात सुने, ये वाक़यात सिंबल है एक बहुत बड़ी चीज़ों के कि इस तरफ जा मुझे, क्योंकि आज का जो वाक़या है वो इस लिहाज से ज़्यादा मुझे अफसोसनाक तो अपनी जगह पे है, ख़तरनाक इस लिहाज से है। मैं समझता हूँ इसके इफ़ेक्ट जो है ना पूरी बैनुल-अक़वामी सतह पे हमारे पड़ेंगे। जहाँ जहाँ मुसलमान माइनॉरिटी में हैं उनके ऊपर जो असरात आएंगे वो एक अलग है, इस लिहाज से इसको मैं कह रहा हूँ। लेकिन जो वाक़यात यहाँ रोज़ाना हो रहे हैं जिस तरीके से हो रहे हैं, ये वो जंग का आउटकम है जो हमने जंग शुरू की। उस जंग के बाद आहिस्ता आहिस्ता जब हम उनके डैन पे पहुंच रहे थे, हमें सिर्फ ये ढूंढना है कि जब अदारों को डैन पे पहुंचे हैं, डैनों पे तो पहुंचे हैं। देखें दहशत गर्दों के डैनों पे जब आप आज से तकरीबन 1 साल पहले डीजी रेंजर्स ने मेरे ही प्रोग्राम में ये बताया था और उन्होंने कहा कि जनूबी पंजाब के नीम कबायली इलाके को पाकिस्तान की सिक्योरिटी फोर्सेस के बाज़ इदारों ने शिद्दत पसंदों का गढ़ करार दिया और कहा जनूबी वज़ीरिस्तान से मुतसिल इस इलाके में मुनासिब इक़दाम ना किए गए तो कोई यानी पाकिस्तान, पंजाब और पाकिस्तान के लिए ये शिद्दत पसंदों का नेटवर्क जो है ये ख़तरनाक हद तक बढ़ जाएगा। और उसके ऊपर हुकूमत पंजाब ने इंतहाई कॉन्ट्रडिक्ट किया था और उस पर इल्ज़ाम तराशियाँ की थी दूसरे दिन, और फिर 2 महीने के बाद साबित हुआ कि कुछ लिंकेजेस जो हैं वहाँ से हो रहे थे। आप और आपके दीगर जो यानी कोएलिशन पार्टनर्स हैं, मैं कोएलिशन पार्टनर्स कहूँगा, आपके सियासी इख्तलाफात कता नज़र कौमी मफाद के ऊपर भी आप एक नहीं सोचते? नहीं, हम देखें जहाँ तक तो इस मौजूदा हुकूमत का ताल्लुक है उसने पहले दिन से ये कहा है कि हमें कौमी मफाद और नेशनल एजेंडे को अपने आगे रखना है, पार्टी के एजेंडे को पीछे रखें, और यही एक सलूशन है। उसी सलूशन के लिए हमने सब ने इकट्ठे होकर किया। ठीक है, अभी सियासी शोबदाबाजी किसी ने शुरू की, किसी ने अपने हिसाब से कहा, जैसे अल्ताफ़ हुसैन साहब कहते हैं जी फ़ौज आए, पीर पगारा साहब कहते हैं फ़ौज आए। मैं नहीं समझता फ़ौज को इसका सलूशन है। सलूशन इसका सिविलियन सेटअप से ही आएगा। सिविलियन सेटअप में जब आपको रिस्ट्रक्चर की जरूरत है, रिस्ट्रक्चर किस चीज की जरूरत है? वैसे पीर पगाड़ा साहब का मुझे पता नहीं, अल्ताफ हुसैन साहब की बात है मुझे काफी दम नजर आता है। नहीं, दम इस लिहाज से है कि वो समझते हैं क्योंकि नहीं, बिल्कुल मुझे लगता है कि अब उनको वो सही कह रहे हैं कि फौज को अवाम का, मजलूम अवाम का साथ देना है। देखिए हमेशा अवाम का साथ देने वो आते हैं तो, लेकिन बाद में हुक्मरान नहीं, ये बात गलत है, लेकिन अपनी इस बात की एसओपी डिफरेंट हो रही है। बात यह है कि मैं कहता हूं मैं एक आम पाकिस्तानी हूं। चौधरी साहब नहीं, एक सेकंड मेरी एक अर्ज सुने। नहीं, एक मिनट, मैं एक आम पाकिस्तानी हूं, मुझे आप ये समझा लें कि जमहूरियत अच्छी है या अमरीयत अच्छी है जबकि रोज यहां पे लोग मर रहे हो। देखिए मैं आपको सीधी सीधी बात बताऊं, वक्ती तौर पे एक पॉन्स्टन खाने से या पैराडोल खाने से सर दर्द तो ठीक हो जाएगी, लेकिन उसका इलाज नहीं होता। वो ये इलाज आप ढूंढे, इलाज उस वक्त तक ढूंढेंगे जब आप उसको जड़ से उठाएंगे। राइट, मैं वही जड़ से उठाने के तैयार नहीं है। राइट, अपना मरीज के लिए फवाद चौधरी साहब आपके पास क्या इलाज है? देखिए ये बात जैसे हसन निसार साहब ने आगे बिल्कुल सही कहा कि ये जो देखिए मैं फिर ये कह रहा हूं कि पीपल्स पार्टी और एएनपी की नीयत भी अच्छी होगी, ये सोच भी अच्छी होगी, लेकिन सिर्फ ख्याल अच्छा होना काफी नहीं है, अहलियत भी होनी चाहिए उसको एग्जीक्यूट करने की। मसला ये है कि पीपल्स पार्टी में और अब एएनपी में इनमें वो अहलियत ही नहीं है कि ये अपने किसी बात को अमली जामा पहना सके। ये तो बिल्कुल बैकफुट पे चले गए हैं, लीडरशिप कोई नहीं है। सिर्फ अभी अगर किसी ने कुछ करना है तो वो तो करना तो फौज नहीं है, ये तो एक हकीकत है। और आप चाहे उसको अच्छा समझें या बुरा समझें, ये तो इख्तियार फौज को सोचना भी पड़ेगा कि कैसे करना है और करना कैसे। ये आप मार्शल लॉज की क्या नवीद चौधरी साहब बात करते हैं, अगर अयूब खान और परवेज मुशर्रफ का मार्शल लॉ ना लगता तो पाकिस्तान आज इथोपिया से भी नीचे होना था। जो हालात आप कौन सा मार्शल लॉ लगाया था परवेज मुशर्रफ ने? कौन सा नहीं लगाया? नहीं, जो मार्शल लॉ इस ये कह रहे हैं ना 99 में परवेज मुशर्रफ ने मार्शल लॉ लगाया। एक सेकंड, आप दोनों अगर एक दूसरे का नंबर ले ले प्लीज, ये लड़ाई आपस में भी ना करें। हसन निसार साहब मुझे बताएं सलूशन क्या है इस बात का? देखिए बात सुने, इस तरह के वो जो कहते हैं ना, वो जो कहते हैं कि लम्हों ने खता की थी, सदियों ने सजा पाई, इसका तो शॉर्ट टर्म मैसेज तो नहीं हो सकता, लेकिन ये मल्टी प्रॉन्ग स्ट्रैटेजी बेस्ड ऑन फैक्ट्स, उसमें शॉर्ट टर्म, मिड टर्म, लॉन्ग टर्म एक लंबी लड़ाई के लिए कौम को ज़हनी तौर पे तैयार करना,
خود خلوص سے دل کے ساتھ آپ کی مین سٹریم پولیٹیکل پارٹیز جو ہیں وہ دے آر سمپیتھیٹک ٹورڈز دیز ایلیمنٹس. یہ آپ نہیں جانتے؟ بالکل جانتے. میں تو بیسیکلی یہ سمجھتا ہوں کہ الطاف حسین صاحب والا اور جو آج پیر پگاڑا صاحب نے جو ریسیپی بتائی ہے، میں پروبیبلی، یہ تو دونوں بہت سینئر اور بہت بڑے پولیٹیشنز ہیں، لیکن اتفاق ایسا ہے کہ اس موضوع پہ آئی واز دا فرسٹ ون. ہم بیٹھ کے کوئی ڈرائنگ روم گپ شپ تو نہیں کرتے، تو لکھنے والے لوگ ہیں، اٹس آن ریکارڈ، جس نے یہ کہا تھا کہ فوج نے کفارہ ادا کرنا ہے، ورنہ فوج ہی اس ملک کا سب سے بڑا سٹیک ہولڈر ہے، وہی سب سے زیادہ بڑے بینیفیشریز ہیں، ان کا ہی یہ ہیڈیک ہے، اور ان کو آج نہیں کریں گے تو کل وہ ان کو کرنا پڑے گا. اب یہ نکل گیا ہے معاملہ. یہ مارے موٹے سویلینز، یہ ونگے چبے پولیٹیشنز، ان کا نہ کوئی آگا نہ کوئی پیچھا، نہ ان کی کوئی گرومنگ نہ ٹریننگ نہ کوئی ڈیپتھ نہ ویژن، بیرون ملک جائیدادیں اولادیں، یہ میلے پہ آئے ہوئے ہیں. یہ کیا کریں گے؟ مجھے صرف آپ ایک بات بتا دیں مبشر صاحب پلیز، یہ پہلے بھی آ چکے ہیں، کئی بار آ چکے ہیں، اب بھی 3 سال سے یہ سارے ہاتھ پاؤں باندھے ہوتے ہیں حسن نثار صاحب ان کے، تو نہ آئے. تو میں چھوڑ دیں نہ کریں. مجھے اگر کوئی تو میری بات سنیں، میری گزارش سنیں، ہاتھ پاؤں باندھے آتے ہیں، کہتے ہیں کہ لیکن یہ جب میرا آپ اخبار ہے، اپنے آپ ووٹ اس کی کو سوچیں کر گے لو تو ایز آئے دی گا. چیف ایڈیٹر. میں دیکھتا ہوں آپ بولتے کیسے ہیں. اگر آپ میرے ہاتھ پاؤں باندھیں گے I'll throw it on your face کہ میں نہیں کرتا بھائی. یا تو آپ مجھے یہاں آپ کو یاد ہے جب ذوالفقار علی بھٹو کو لائے تھے تو ان کے بھی ہاتھ پاؤں، جب آپ کی آواز آ رہی ہے پھانسی لٹکا دیا گیا، اور کوئی نہیں سڑک پہ آیا تھا اس وقت بھی. جی جب ذوالفقار علی بھٹو شہید نے آگے کھل کے کہا تو ان کے بھی ہاتھ پاؤں باندھ دیے گئے. نہیں وہ تو حسن نثار صاحب کہہ رہے ہیں نا کہ 10 سالوں کا تو کفارہ ادا کرنا ہے فوج نے. یہ تو حسن صاحب یہی کہہ رہے ہیں. کفارہ ادا کرنے کے طریقے دوسرے ہیں نا. کفارہ ادا کر رہی ہے فوج. وہ اس حساب سے تو ایک جو جنگ لڑ رہی ہے وہ جنگ لڑ رہی ہے. ایک منٹ مجھے ایک منٹ آپ دونوں حضرات پارٹی یا اے این پی یہ چودھری برادران اگر 1 سیکنڈ کے لیے خاموش ہو تو میں حسن نثار صاحب سے ایک سوال کر لوں کہ حسن بھائی کیا ہم پوری طرح شدت پسندی کے شکنجے میں آ چکے ہیں؟ نہیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ دیکھیں یہ بڑی دلچسپ صورتحال ہے کہ شکاری پوری تیاری میں ہے. جو شکار ہے وہ پوری طرح آرگنائز نہیں ہے. دیکھیں میں نے پہلے ابھی عرض کیا تھا کہ آپ کی مین سٹریم پولیٹیکل پارٹیز ایسی ہیں، اور آپ بھی جانتے ہیں اور مجھ سے بہتر جانتے ہیں، جن کی ہمدردیاں اس ایلیمنٹ جن کی ہمدردیاں اس طرح کے جو ڈسٹارٹڈ سوچ کے لوگ ہیں ان کے ساتھ ہیں. فوج کا جہاں تک تعلق ہے، یہ میں آپ کو وضاحت سے بتا دوں، اس ملک کو زہر کا ٹیکہ لگایا ہے جنرل ضیاء الحق نے. یہ اس ملک میں کلاشنکوف سے لے کے دہشت گردی تک، مذہبی ایبنارمیلٹی تک، دین ہے ہمارا. ہم مذہبی لوگ نہیں ہیں، ہمیں دینی ہونا چاہیے. ظواہر کی طرف، دکھاوے کی طرف، یہ جو اس ملک کا آج کلچر ہے وہ اس ایک آدمی کا تحفہ ہے. اس کا ازالہ میں کہہ رہا ہوں، اور میں کمپریہنسو ڈیل کی بات کر رہا ہوں. اٹ از ناٹ کنفائنڈ ٹو جسٹ دہشت گردی. اس ملک میں اور بے شمار لانتے ہیں جن کا بانی جنرل محمد ضیاء الحق تھا. اب وہ جو ان کے ہیں نا پیش رو، یہ کیا کہنا چاہیے اس کو، ان کے ورثاء جو ہیں وہ اس کا ازالہ کریں، اس کو ریورس کریں، نیوٹرل کریں، اور ملک کو اس ہیلدی سٹیج پہ لے کے آئیں جہاں ملک ضیاء الحق کی آمد سے پہلے تھا. حسن نثار صاحب پہلے ذرا کلیئر کر دیں، ان کے آپ فوجی ورثاء کی بات کر رہے ہیں کہ سیاسی ورثاء کی بات کر رہے ہیں؟ نہیں میں ان کی لیگیسی، مطلب وہ تو چھوڑیں، وہ تو یہ تو جسے کہتے ہیں نا سائیڈ ککس. میں سائیڈ ککس کی بات نہیں کر رہا. وہ ایک ادارے کو ریپرزینٹ کرتا تھا، اسی کے بلبوتے پہ آیا، اسی کے بلبوتے پہ اس نے اس ملک کے الیکٹڈ پرائم منسٹر کو پھانسی دی. جوڈیشل مرڈر یہ لفظ اس ملک میں استعمال ہوتا ہے. وہ سارا کاروبار، وہ سارا دھندا اس نے کس کے بلبوتے پہ کیا؟ وہ خود تھا کیا؟ وہ ہی آلویز لک لائک اے کلاؤن. اب جو ان کے ورثاء ہے، وہ ادارہ جو ہے، ایک منٹ، وہ 30 سیکنڈز فار یو. سولوشن دیکھیں جی، سولوشن اس کا یہ ہے کہ جو سمت کی طرف ابھی حکومت سوچ رہی ہے وہ سمت ایک بہتر ہے. جو آج پرائم منسٹر صاحب نے فلور آف دا ہاؤس پہ جو بات کہی، یہ ایک راستہ بالکل سیدھا راستہ ہے کہ ہمیں
اب اس چیز پہ کنکلوژن پہ آنا ہے. اب ہمیں فیصلے کی گھڑی پہ آنا ہے. اب ہم نے یہ نہیں کرنا کہ ہم نے سوچے کہ بھئی اف اینڈ بٹس. اب ہمیں فیصلے کی گھڑی ہے اور یہ فیصلے کی گھڑی کا وقت آ چکا ہے. اس لیے تمام فورسز کو اس میں انڈسکریمنیٹلی, چاہے وہ ریلیجیس فورسز ہیں, چاہے وہ سیاسی, سب کو مل کے. فواد چودھری 30 سیکنڈ سولوشن پلیز. نہیں, سولوشن کوئی نہیں ہے. یہ پرائم منسٹر صاحب وغیرہ کچھ بھی نہیں کر سکتے. چیف آف آرمی اسٹاف کو کمانڈرز کی کانفرنس اپنی کریں اور اس میں جو ہے یہ دیکھیں کہ ملٹری کورٹس بنانی پڑتی ہیں, ملٹری کورٹس بنائیں, اور جس طرح آپریشن کا جو تینوں مراحل ہیں وہ ملٹری خود طے کرے کہ کیا کرنا ہے, اور ملٹری کورٹس بنانی پڑیں گی. ان کورٹ سے آپ کو کچھ نہیں ملنا. حسن نثار صاحب 30 سیکنڈ آپ کے لیے. حسن نثار صاحب سے رابطہ پھر میرا منقطع ہو گیا ہے. میں نے چلتے چلتے پہلے تو میں اپنے شرکاء کا شکریہ ادا کروں گا. نوید چودھری صاحب ہیں, فواد چودھری صاحب ہیں, حسن نثار صاحب ہیں, اور بشیر بلور صاحب. وہ ہمارے ساتھ لائن پہ رہے تھوڑی دیر, لیکن پھر ان کا وہ ٹیلی فونک رابطہ جو ہے منقطع ہو گیا. آپ کا بھی شکریہ کہ آپ نے کوشش کی ہمارے پروگرام کو جوائن کرنے کے لیے. یہ آج کا جو واقعہ ہے یہ ایک آئسولیٹڈ واقعہ نہیں ہے. یہ ایک پوری یعنی لڑی کا ایک دانہ ہے, اور جو پیچھے سے کوئی پیروتا آ رہا ہے, کوئی اس کو چلاتا آ رہا ہے. ہمیں بحیثیت قوم ہمیں یہ ڈیسائیڈ کرنا ہے کہ ہم نے کس ڈائریکشن کے اوپر جانا ہے. بلکہ یہاں پہ میں کئی دفعہ میں نے کوٹ کی ہے, لیکن ایک میں کتاب ذوالفقار علی بھٹو کی میں ضرور کوٹ کرنا چاہوں گا. ان کی تھی دا گریٹ ٹریجڈی, اور اس کا جو پہلا جملہ تھا وہ تھا کہ وی آر اسٹینڈنگ آن کراس روڈس وینس آل بٹ ون وے لیڈس ٹو ڈسٹرکشن. پاکستانی قوم آج ایک چوراہے پہ کھڑی ہے جہاں صرف ایک راستہ اس کو تباہی سے بچا سکتا ہے. کیا ہم وہ راستہ لینے چاہتے ہیں یا نہیں, یہ فیصلہ آپ نے بھی کرنا ہے, ہم نے بھی. انٹل ٹمورو, اللہ حافظ.